वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे मौसम की। बारिशें जो हैं मानसून की, बरसात की, वो तो हम देख ही रहे हैं, बट पिछले 24 घंटों में जिस तरह बारिश हुई है, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद, पिंडी और करीब के इलाके जैसे चकवाल और जेलम, तो बहुत ही सूरत हाल जो है, जैसे अभी हमने सुनाया, वो क्रिटिकल भी हो गई। चकवाल में तो क्लाउड बर्स्ट था और वहाँ कह रहे हैं कि 400 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हुई है। उसके बाद ऐसी फ्लड की इमरजेंसी थी कि हंगामी सूरत हाल नाफिज कर दी गई। इसके साथ साथ पूरे इस इलाके में जितने भी कोई छोटे डैम्स थे उनसे पानी का ओवरफ्लो भी हुआ। सैलाबी रेला जो था उसका भी ख़तरा रहा। ख़तरा क्या रहा बल्कि हुआ, हमने देखा कि करीबी इलाकों में सैलाब की सी सूरत हाल हुई। दूसरी तरफ रावलपिंडी, इस्लामाबाद में भी कहा जा रहा है कि 250 मिलीलीटर से ज़ायद की बारिश जो है वो रिकॉर्ड की गई है। वहाँ भी जिस किस्म के हमने आज इमेजेस देखे सोशल मीडिया पे ख़ास तौर पे, तो वो तो काफ़ी दिल दहलाने वाले ही थे। ये बारिशें जब अभी शुरू नहीं हुई थी, गर्मी में भी इसकी बात की, इस दफ़े गर्मी जो थी वो भी बहुत तेज़ आई। देवर न्यू रिकॉर्ड्स, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया भर में हमने देखा कि गर्मी की जो शिद्दत थी उसने नए रिकॉर्ड जो है वो कायम किए। और उस वक्त से ही जो वेदर एक्सपर्ट्स हैं वो हमें बताए चले जा रहे थे कि इस दफ़े जो बारिशें होंगी वो भी मामूल से ज़्यादा ही होंगी। तो रात को जो हमने सूरत हाल देखी, ख़ास तौर में अब पंजाब में, वो यही नज़र आया। इससे पहले इस तरह के जो फ्लैश फ्लड्स की सूरत हाल थी वो हम खैबर पख्तूनख्वा में भी देखते रहे हैं। मगर ये अभी सारा मामला जो है यहाँ थमा नहीं है। NDMA के मुताबिक जो अब ये जो पिछले 24 घंटे का स्पेल रहा है, इसमें 50 से ज़्यादा जो अफराद हैं वो जाँ बहक हुए हैं। 250 के करीब जो है या 225 के करीब वो ज़ख्मी हुए हैं। बट अभी भी ये स्पेल जो है, इसके बाद हमें बताया जा रहा है कि आगे भी एक बारिशों का स्पेल आएगा। What should we expect from that? और इस वक्त सूरत हाल क्या है, इस पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है दानिश बेग साहब, माहिर समियात हैं। वेलकम टू द शो दानिश साहब। आपसे बात करने से पहले वीड लाइक टू टॉक टू आवर कॉरेस्पॉन्डेंट्स। हमें ताहिर नसीर साहब ने ज्वाइन किया है, हमारे कॉलीग हैं डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद में। रावलपिंडी ग्वाल मंडी ब्रिज से वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं नबील अनवर ढक्कू साहब, वो नुमाइंदा डॉन न्यूज़पेपर के नुमाइंदा हैं, चकवाल से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। ताहिर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। बताएं रावलपिंडी में इस वक्त क्या सूरत हाल है? देखिए आरफा, अगर हम बात करें 24 घंटों तक मुसलसल जो है मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी रहा और 255 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। जब गुज़िश्ता रात बारिश ने बरसना शुरू किया तो वासा हुकाम ने ऑलरेडी रेन एमरजेंसी नाफिज कर दी थी। और आज हमने देखा कि दिन के औकात में जिस ब्रिज के ऊपर ग्वालमंडी के ऊपर मैं मौजूद हूँ, यहाँ पे 22 फीट तक पानी की सतह बुलंद हो गई थी। गिटारिया का एक मकाम है, वहाँ पे 24 फीट तक पानी की सतह बुलंद हो गई थी। जब इस मकाम के ऊपर 22 फीट तक पानी बुलंद हुआ तो वासा हुकाम ने एमरजेंसी नाफिज कर दी गई, मसाजिद में ऐलानात करवाना शुरू कर दिए और जो इसके इतराफ़ में आबादी हैं उनको खाली करवाना शुरू कर दिया गया। 40,000 क्यूसिक फीट का रेला यहाँ से आज दिन के औकात में गुजरा है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि जैसे ही बारिश थमी है तो पानी की सतह 4 फीट तक रह चुकी है, क्योंकि जो पानी 22 फीट तक था वो अब 4 फीट पे आ चुका है। अगर मजमूई तौर पर हम पूरे रावलपिंडी शहर की बात करते हैं तो आज रावलपिंडी शहर में जिस तरह ये अब्र रहमत बरसा है तो किसी भी निशेबी इलाके से कोई ऐसी इतला नहीं आई, क्योंकि रावलपिंडी को 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। एक हिस्सा है जो रावलपिंडी कंटोनमेंट बोर्ड की हदूद में आता है, दूसरा हिस्सा चकलाला कंटोनमेंट बोर्ड की हिस्से में आता है और रावलपिंडी शहर जो है वो वासा के ज़िम्मे है। तो वासा की जानिब से नाला लेई की सफाई की गई। 15 बड़े नाले जो इस नाले में आके मिलते हैं उनकी सफाई की गई, जिसके बाद आज उस तरह की सूरत हाल पैदा नहीं हुई जो आज से 2009-10 में हुई थी। जब तो जो कंटोनमेंट के इलाके हैं वहाँ पे शिकायत 3 कैजुअल्टीज़ हुई हैं। एक डेड बॉडी जो है वो निकाल ली गई है 16 साल नौजवान की, जबकि एक 6 साल का बच्चा और एक जो दूसरा। सर ये वेरी क्विकली ताहिर साहब ये बताइएगा कि जो आज हमने वो फुटेजेस देखी, लोगों के घरों में पानी आ गया, वो सब अब सिचुएशन ठीक हो चुकी है, लोग अपने घरों को वापस चले गए हैं? जी देखिए, वो इलाका था मोरगा का इलाका था या दीगर जो चक्री गांव हैं वो इलाके थे, वहाँ पे क्योंकि अब सिचुएशन बिल्कुल कंट्रोल हो चुकी है।
400 रेस्क्यू के एहलकार डिप्यूट किया गया और अभी किसी भी इलाके में कोई ऐसी शिकायत नहीं कि जहां पे पानी इस वक्त खड़ा हो। जितने भी निशेबी इलाके थे उन तमाम निशेबी इलाकों को क्लियर करार दे दिया गया है, क्योंकि महकमा मौसमियात का ये कहना है कि 31 जुलाई तक ये बारिशों का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा। रेन इमरजेंसी ऑलरेडी नाफिज की गई है और तमाम अमला इस वक्त भी मुख्तलिफ मकामात के ऊपर वासा का हो गया, बिल्कुल रेस्क्यू का हो गया, वो वहाँ पे मौजूद है। ठीक सर, ठीक सर। जी नबील साहब, चकवाल की हमें सूरत हाल बताएं कि वहाँ क्या है। सुना है वहाँ तो क्लाउड बर्स्ट की वजह से बहुत तेज बारिश हुई है। जी बिल्कुल, चकवाल में जो अनप्रेसिडेंटेड बारिश हुई है, चकवाल की हिस्ट्री में इतनी बारिश कभी पहले देखने को नहीं मिली। तो यहाँ पे जो है चकवाल में अब तक जो है 430 से 450 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई है, जो पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है ये 2 दिनों में। तो इस बारिश की वजह से चकवाल में जो नुकसान है वो बहुत ज्यादा हुआ है। तो चकवाल एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जिसको हम समझते थे कि ये फ्लैश फ्लडिंग तो इधर होती नहीं है, चकवाल की टोपोग्राफी ऐसी है। लेकिन ये फर्स्ट टाइम हमें देखने को मिला है कि चकवाल के जो कई देहात हैं वो पानी में डूब गए थे, ज़ेर-ए-आब आ गए थे। तो ये बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, पानी लोगों के घरों में जमा हो गया, लोगों के घरों की दीवारें टूट गई, कई घरों को नुकसान हुआ, 2 बंदों की डेथ हुई, अभी 2 बंदे स्टिल मिसिंग है, हिल टॉर्नेंट्स में वो बैठे हैं, अभी तक उनका कुछ पता नहीं चला। जी नबील साहब, तो ये बताइए कि अंदाजा है कि ये कितने जो गांव थे उनमें ये जो आप बात करें कि कभी पहले फ्लैश फ्लड्स नहीं हुए और इस दफे देखे गए हैं? जी, ये जो चकवाल का मशरकी एरिया जिसे हम लुंडी पट्टी का एरिया कहते हैं, वहाँ पे जो है 3 बरसाती बड़े नाले हैं जो दरिया जेलों में गिरते हैं। तो उन नालों के आसपास जितने भी देहात हैं उनके जो करीब हैं उन देहातों में ये सिचुएशन जो है ये क्रिएट हुई है। तो वहाँ पे जो है सिचुएशन इस वक्त ये है कि जो उन देहातों में जो रोड जाते हैं देहात में, वो जो रोड है वो भी बारिश की वजह से वो बह गए हैं। तो वहाँ पे जो रेस्क्यू का ऑपरेशन है वो उस तरह बहुत बुरी तरह मुतासर हुआ है, क्योंकि वो जो रोड है उस काबिल नहीं थे कि वहाँ से गाड़ियाँ गुजर के जा सके, उन देहात तक जा सके। फिर जो रेस्क्यूअर्स हैं उनको पैदल जाना पड़ा या मोटर बाइक्स पे जाना पड़ा। तो ये इस तरह की सिचुएशन आज देखने को मिली है जो पहले कभी नहीं हुई। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 कॉलीग्स का, उन्होंने हमें किया और हमें ये अपडेट दी। जी दानिश साहब, वी थॉट कि अगर हम आपको थोड़ा सा ऑन द ग्राउंड सिचुएशन इस वक्त बताएं, तो वर यू एक्सपेक्टिंग, क्योंकि आपसे हम बात पहले करते रहे हैं और आपने एक से ज़्यादा मरतबा बताया कि बारिश इस दफ़े मामूल से ज़्यादा होगी, बट इतनी ज़्यादा? मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो इवेंट हुआ है पोटोहार में, इसको हमने प्रिडिक्ट किया था। हमने तकरीबन हमें पता चल गया था मंडे इवनिंग में कि इस तरह का एक एक्सट्रीम इवेंट पोटोहार में हो सकता है। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 200 से 300 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड होगी पोटोहार के इलाकों में, लेकिन अनप्रेसिडेंटेड हो गया, क्योंकि इसका जो कॉज बनी ये था, ये एक किस्म का बड़ा एक गैर मामूली वाक़या है, क्योंकि जो खलीज बंगाल है वहाँ से लो प्रेशर एरिया अक्सर पाकिस्तान की तरफ ट्रेवल करते हैं। तो हमारे पास डाटा, मानसून तो वहीं से आते हैं, मानसून वहीं से आते हैं, लोअर ट्रेवल करते हैं, लेकिन हमारे पास डाटा मौजूद है 1880 से अभी तक का जुलाई के ट्रैक्स हैं वो जो मानसून लोज के, तो 1880 से ब्रिटिश एरा का डाटा है। तो पाकिस्तान की हदूद में जुलाई के महीने में मानसून लो एंटर नहीं करते। तो ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड वाकया हुआ है कि किस महीने में एंटर करते हैं? ज्यादातर अगस्त के लास्ट में या सितंबर के शुरू में एंटर करते हैं, जुलाई में इस तरह का इवेंट नहीं होता। तो इस बार जो इवेंट, माफ करिएगा, इवेंट एंटर नहीं होता क्या मतलब है? कि मतलब कि ये बादल जो है जो ये बारिश लेके आते हैं वो अमूमन अगस्त में चकवाल वगैरह में आते हैं, ये कह रहे हैं आप? अब जैसे चकवाल में इससे पहले जो वाकयात हो चुके हैं वो अगस्त के आखिर में 1997 में हो चुके हैं, 92 में हो चुके हैं, 2020 में इस तरह का हो चुका है। एक्सट्रीम इवेंट होते हैं इस तरह के, लेकिन जुलाई के महीने में बताना चाह रहा हूँ इस तरह के ट्रैक्स जो हैं वो अनकॉमन है। वो इस बार एक गैर मामूली वाकया था। तो इसका एंटर ये जो था, जिसने जब बारिश दी है चकवाल पर, तो ये मौजूद था सरगोदा रीजन के ऊपर, ये हवा का जो कम दबाव था। और आपको पता है चकवाल के साथ सॉल्ट रेंज के एरियाज हैं, कलर कार के एरियाज हैं, तो वहाँ पे ओरोग्राफिक लिफ्टिंग होती है, पहाड़ की वजह से मॉइस्चर जो होता है उसको अपलिफ्ट मिलती है। तो उसकी वजह से बड़ा अनप्रेसिडेंटेड इवेंट हुआ, ढक्कू साहब ने जैसे बताया है। तो जो चकवाल के एरियाज हैं ये है क्या, लुंडी पट्टी एरिया जो तहसील चकवाल है, और एक और इलाका झंगड़ जो तहसील चौसा है। तो वेदर वाले जैसे आपको पता है हमारे वेदर स्टेशन वहाँ पे नस्ब है इन 3 जगहों पे, एक लिलियांदी है, एक मेरा गोवा हाली ज़ेर है, एक चौसा शाह है। तो तकरीबन इन सारे एरियाज में 450 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड हो चुकी है। और ये क्लाउड बर्स्ट से भी ज़्यादा एक इंटेंसिटी की, आप समझ लें ये वंस इन अ लाइफ टाइम इवेंट होता है। सही। और मैं अपने घर वालों से पूछ रहा था कि इस तरह का इवेंट पहले वहाँ कब हुआ था, तो वालिद साहब मुझे बता रहे थे कि 97 में इस तरह का इवेंट एक हुआ था। तो इस तरह की इवेंट, क्योंकि उस वक्त हमारे पास रिकॉर्डिंग हिस्ट्री नहीं थी या डाटा नहीं था, तो अभी हमारे पास मौजूद है। और फिर जिस तरह पिंडी इस्लामाबाद की बात करें, तो पिंडी इस्लामाबाद जो नाल अली का जो अभी एक स्पेल हुआ है, तो ये बड़ा कॉमन किस्म का है, ये तकरीबन 2-3 साल बाद होता रहता है। बिल्कुल, वो हम इंक्रोचमेंट की बात करते हैं, लोगों के घरों की बात करते हैं। तो क्या जो वहाँ हमने ये फुटेजेस देखी आज के लोगों के घरों में पानी था,
वो वही है, they were too close to Nala Lake? they were too close to Nala Lake. और चकवाल जो है वैसे जब उसमें 300 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है तो वैसे तो वो एक हिली टेरेन है, उसका सारा पानी रिवर झेलम में जाता है, डिस्ट्रिक्ट झेलम में, लेकिन इतने ज़्यादा एक्सट्रीम इवेंट में वहाँ भी जो तबाही मच सकती है और अक्सर इलाकों में तबाही की फुटेज मैंने देखी है। सही। तो सर अब आगे अगर वही वाली बात, क्योंकि आपने कहा कि जो अगस्त में बारिश होनी थी वो तो जुलाई में होगी, तो अब क्या एक स्पेल आगे भी आ रहा है? कहा जा रहा है फिलहाल इसके बाद जो स्पेल्स हैं 20 के बाद एक्सपेक्टेड हैं, लेकिन वो बड़े ट्रेडिशनल 20 जुलाई के बाद एक्सपेक्टेड हैं, अराउंड मंडे अराउंड, लेकिन वो मखसूस एरियाज में होंगे, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में, कश्मीर के एरियाज में, हज़ारा के एरियाज में, और वो नॉर्मल मानसून स्पेल होंगे, उसमें आपको टाइम मिल जाएगा पानी को डिस्चार्ज होने के लिए, तो इतना खतरा नहीं है। लेकिन ये जुलाई जो है काफ़ी वेट किया है अभी पंजाब में। मैं बताना चाह, ये भी एक और हमने जो खबर पढ़ी है, हमारे जो वेदर स्टेशन है ओकाड़ा में और इसके अलावा या हाफजाबाद है, मंडी बहाउद्दीन में, इन इलाकों में भी 200-300 मिलीमीटर तक बारिश पिछले दिनों में रिकॉर्ड हुई है और एग्रीकल्चर को एक वसी पैमाने पे वहाँ पे नुकसान हुआ है। तो आगे भी ये पैटर्न जारी रहेगा। फिलहाल तो अभी 15 जुलाई से हम ज़्यादातर मानसून का एक किस्म का ऑफिशियल ऑनसेट शुरू करते हैं, तो अभी हमारे पास 2 महीने मौजूद हैं, इस तरह के इवेंट्स और भी हो सकते हैं। तो यानी कि हम अब आप ये कह रहे हैं कि हो सकता है कि अगस्त के महीने में भी हम बारिशों में इस किस्म की शिद्दत देखें, और इज इट टू सून टू टेल? इज इट टू सून टू टेल, लेकिन सिंध के एरियाज में इस तरह के इवेंट्स आ सकते हैं। और इसमें इवेंट में होता ये, आपको 2-3 दिन पहले तक पता नहीं होता कि वो मानसून स्पेल सिंध में जाएगा या पंजाब में जाएगा। इसमें भी यही हमारे लिए कंफ्यूजन थी, तो क्लियर ऑलमोस्ट हमें मंडे शाम को हुआ था कि स्पेल पंजाब में आ रहा है। अच्छा सर, क्योंकि 2022 में भी माफ करिएगा यही हुआ था ना कि बलूचिस्तान और वो जो जैसे आपने कहा कि बे ऑफ बंगाल से आते हैं मानसून की बारिशें, गालिबन उस दफे भी वो राजस्थान से सिंध और बलूचिस्तान की तरफ, उसमें जो गैर मामूली वाक़या था 2022 में, इसी तरह के लो प्रेशर्स आते हैं, तो सिंध के वो ज़्यादातर अपर ईस्टर्न पार्ट्स में रहते हैं, लेकिन बैक टू बैक 3 लो प्रेशर्स मतलब अगस्त के महीने में वो इफेक्ट किए लोअर पार्ट्स को। उसके साथ फिर आपको टाइम नहीं मिलता ज़मीन को खुश्क होने के लिए, तो काफ़ी तबाही हुई थी, आपको जैसे पता है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन लेते एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे सियासत पर, और जो अपोजिशन का इत्तेहाद जो है उसको एक नई शक्ल हम कह सकते हैं गुज़िश्ता रोज़ मिली। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हुकूमत, अपोजिशन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कहीं तो हुकूमत का हिस्सा नज़र आती है, कभी अपोजिशन का, इन सब पे तो हम वक्तन फ़वक्तन गुफ्तगू करते ही रहते हैं। मगर आज हम बात करेंगे जो एक हमें बहुत अरसे के बाद अपोजिशन का इत्तेहाद बनता हुआ नज़र आ रहा है। पाकिस्तान की तारीख़ पे अगर नज़र दौड़ाएँ तो बहुत से ऐसे मौक़े थे जहां हमने देखा कि अपोजिशन की जमातें जो तकरीबन दीवार से ही लगी हुई होती हैं, वो इकट्ठी होती हैं, वो एक कॉमन एजेंडा जो है वो प्रेजेंट करती हैं, वो जमहूरियत की बात करती हैं। वो उनको भी कई साल लगते हैं इससे पहले कि वो एक मौसर अंदाज में जो भी हुकूमत वक्त हो या डिक्टेटर हो उसको वो चैलेंज कर सके। मगर इत्तेहाद जब बनता है तो हमेशा हम, जैसे मैंने पहले कहा कि जो तारीख़ के ऐसे मौक़े हैं वो याद आते हैं। MRD का मौका था, उससे पहले ANP का, माफ़ करिएगा, NAP भी थी। तो ये सब हमने इस तरह की अपोजिशन अलायंसेस देखी हैं। अब पिछले दिनों में भी जैसे ही ये इलेक्शंस ख़त्म हुए तो एक तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो थी उसके प्लेटफॉर्म का भी जो है वो इस्टेब्लिश किया गया। उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ साथ महमूद खान अचकज़ई साहब भी मौजूद थे। मगर फिर कुछ अरसे के बाद ऐसा लगा कि जैसे ये अपोजिशन का जो इत्तेहाद है ये मौसर नहीं है, कुछ ना मुलाकातें कर सके, ना वो अपनी एक अलायंस को कोई बहुत एक फॉर्मल शक्ल दे पाए। बस कुछ तकरीरें हुई, कुछ कॉन्फ्रेंसेस हुई और मामला आगे पीछे हो गया। मगर गुज़िश्ता रोज़ एक दफ़े फिर ये सब लोग इकट्ठे हुए और इन्होंने अपने ओहदेदारान जो हैं उनका ऐलान किया। ये ऐलान जो था ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब ने किया एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस पे जहां ये सब मौजूद थे। महमूद खान अचकज़ई साहब जो हैं वो इस तहरीक के चेयरमैन हैं। इसके साथ साथ अलामा राजा नासिर अब्बास साहब, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब और अख्तर मैंगल साहब ये वाइस चेयरमैन, असद कैसर साहब जो है वो सेक्रेटरी जनरल, साहिबजादा हामिद रज़ा जो है वो सेक्रेटरी इत्तलात हैं। सो ये सब इनका ऐलान हुआ। बट अब
مقصد کیا ہوگا اور اس کے اندر کس طرح یہ اپنے مقصد کو آگے لے کر بڑھیں گے؟ احتجاج ہوگا، جلسے ہوں گے، کسی اور قسم کی تحریک چلے گی؟ یہ تفصیلات جو ہیں ان پہ ہم آج بات کریں گے. ساتھ میں ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف، جس کے اب جو اپوزیشن کی ایک بہت بڑی جماعت تو ضرور ہے، مگر ان کی اپنی اتنی جس کو کہتے ہیں اندرونی لڑائیاں ہیں کہ نہ تو وہ ایک مؤثر رول ادا کر سکے ہیں اپوزیشن جماعت کے طور پہ پارلیمنٹ میں، تو کیا وہ اس اتحاد کا ایک اچھا حصہ بن سکیں گے؟ کیا ان کی لڑائیوں کی وجہ سے تو یہ اتحاد جو ہے وہ غیر مؤثر نہیں ہو جائے گا؟ اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ اپوزیشن کی ایک تو اور جماعتیں بھی ہیں، وہ بات تو بہت کر رہی تھی شروع میں، وہ نظر نہیں آ رہی ہیں اس اتحاد میں. ان سب ایشوز پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب، بائیمن تحریک تحفظ آئین پاکستان. ویلکم ٹو دی شو سر. ایک تو سر اس کا کوئی شارٹ نیم بھی بنا دینا، MRD ARD، تو ہماری زندگی ذرا اپوزیشن الائنس کہہ سکتی ہیں وہ یہ کیونکہ بائی دا ٹائم میرے جیسے لوگ اسپیشلی جن کی اردو کمزور ہے، ہم اس کو پورا کہتے ہیں تو 4 دفعے تو اٹک جاتے ہیں. درست بات ہے، درست بات. So we need an ARD MRD kind of eventually yes, you need to find that for us. اچھا سر، تو یہ بتائیں کہ کافی بیچ میں ہم کہہ سکتے ہیں گیپ سا آ گیا. آپ لوگ پہلے بھی اکٹھے ہوئے، ایک آدھ دفعے آپ کے سیمینارز بھی اسلام آباد میں ہوئے، پھر بالکل جیسے لگا کہ غیر مؤثر ہو گیا ہے یا ختم ہو گیا ہے، پھر اچانک کل آپ سب اکٹھے ہوئے اور یہ سامنے آیا. سو واٹس بین ہیپننگ behind the scenes, اور was it just کہ گرمیاں زیادہ تھیں تو سب ادھر ادھر ہو گئے؟ جی شکریہ. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جو ملک کے حالات ہیں، جو منظرنامہ ہے سیاسی، پولیٹیکل پارٹیز ایبڈیکیٹ کر چکی ہیں اپنی رسپانسبلٹی سے، پارلیمان بے معنی ہو چکی ہے، جوڈیشری کو 26th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ذریعے فتح کر لیا گیا ہے، میڈیا کو پیکا قوانین کے تحت ان کے سر پہ ایک کانسٹنٹ تلوار لٹکا دی گئی ہے، عوام وہ اپنے معاشی حالات میں اس طریقے سے پھنسے ہوئے ہیں کہ ان کی زندگی مشکل سے مشکل ہوتی جا رہی ہے، تنخواہ دار طبقہ ہو، اس ملک کے کسان ہو. تو یہ جو حالات ہیں یہ کسی بھی اپوزیشن الائنس یا اپوزیشن کی سیاست کے لیے موزوں ترین حالات ہوتے ہیں. لیکن صرف آپ ہی نہیں، پاکستان کے لوگ بھی یہ جنرلی کافی عرصے سے محسوس کر رہے تھے کہ شاید اپوزیشن اس طرح کا کردار نہیں ادا کر رہی جو لوگوں کی توقعات ہیں. لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ان کے ایک حق پہ بھی ڈاکہ ڈالا گیا. 8 فروری کے الیکشنز جس طریقے سے مینیپولیٹ کیے گئے، جو ریزلٹس ہمارے سامنے آئے، تو لوگ تو کافی ایک طرح سے خفگی میں ہیں، غصے میں ہیں، لیکن ان کے اس سینٹیمنٹ کو اظہار دینے کے لیے کوئی ایک ایسا فورم، کوئی جماعت اس طریقے سے پرفارم نہیں کر پا رہی تھی. اپوزیشن کی دیگر جماعتیں، ہم نے بہت آپس میں ملاقاتیں بھی کی، لیکن وہ ہمیشہ یہی تاثر ابھرا کہ نشستن گفتم برخاستم. تو اب ضرورت اس چیز کی ہے کہ جو حالات بن چکے ہیں کہ ان کے اندر آپ کو ایک ابتدا کرنی ہے، بھلے آپ کی ہمبل بگننگز ہوں، لیکن اس ابتدا میں ہمارے ساتھ پاکستان کی فرنٹ سب سے ایک بڑی جماعت تحریک انصاف موجود ہے. محمود خان صاحب، ان کا پاکستان کی سیاست میں ایک بڑا نام ہے اور ایک ہمیشہ ان کی ایشوز کے اوپر ایک منفرد پوزیشن رہی ہے. اسی طرح علامہ ناصر عباس صاحب، اختر مینگل صاحب. تو یہ بگننگز تو ہم نے کی ہیں کہ ہم اکٹھے ہوئے، اس کو باقاعدہ تنظیمی شکل دی اور دیگر لوگوں کے پاس بھی جائیں گے، انہیں بھی اس کے اندر آنے کی دعوت دیں گے، اور ہماری بہت سے اور دیگر جماعتوں کے ساتھ بات چیت اس ضمن میں چل بھی رہی ہے. اور پھر ایونچولی دیکھیں ہمیں سیمینارز اور ان چیزوں سے بھی باہر نکلنا پڑے گا. بالکل صحیح سر. اور اس وقت جو پاکستان کے لوگ محسوس کر رہے ہیں، جو پاکستان کے لوگ چاہتے ہیں، وہ یہ ہے کہ کوئی باہر نکلے، باہر نکل کے ان کے حقوق کی گفتگو کرے، ان کی زندگیوں کی گفتگو کرے. 25 کروڑ لوگوں کا یہ ملک ہے، اور الٹیمیٹلی چاہے جو کچھ بھی ہو اس کو ایک بڑے تصفیے کی جانب لے کر جائے. کل میرے خیال سے رضا ربانی صاحب انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی. رضا ربانی صاحب نے بھی گرینڈ ڈائیلاگ کی بات کی،
انہوں نے بھی چارٹر آف ڈیموکریسی 2 کی بات کی. یہ ہمیں اب کرنا پڑے گا. اب ہمارے پاس آپشنز ختم ہوتی جا رہی ہیں. بلوچستان کے حالات دیکھ لیں, خیبر پختونخوا کے حالات دیکھ لیں, دہشت گردی دیکھ لیں, سیاسی بحران دیکھ لیں, معاشی عدم استحکام, تو ان چیزوں کو کہیں تھمنا تو ہے. اور ایونچولی تھمنے کا طریقہ یہی ہے کہ بیٹھ کے آپس میں تمام قوتیں ایک کسی چیز کے اوپر ایک چارٹر آف ڈیموکریسی آپ نیا کریں, آپ ایک گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کریں, تو تبھی اس ملک میں آپ یہ طوفان کو روک سکیں گے. سر آئی کم بیک ٹو دا پوائنٹس دیٹ یو میڈ, بٹ ویری کوئکلی بتائیں کہ نا مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کے ساتھ آئے ہیں, وہ بھی آبویسلی اپوزیشن کی ایک جماعت ہے اور ماضی میں مؤثر رول بھی انہوں نے وہ کیا. اور دوسرا شاہد عباسی صاحب, ہی واز دیئر جب آپ لوگوں کا وہ سیمینار اسلام آباد میں ہوا تھا, جب بلاک کر دیا آپ لوگوں پہ وہ آڈیٹوریم, بٹ وہ بھی نہیں نظر آئے. تو یہ اب 2 جماعتیں اور بھی ہو سکتی ہیں, کوئی خاص وجہ؟ مفتاح بھائی اور شاہد خاقان صاحب اس ملک میں نہیں تھے, ملک سے باہر تھے. اچھا, دونوں باہر تھے ملک سے. میری دونوں سے بات ہوئی اور وہ دونوں ملک سے باہر تھے, اور انہوں نے کہا کہ آپ ہماری نمائندگی کریں, تو باقی گفتگو ہم آ کر آپ کے ساتھ بیٹھ کر لیں. سر اب یہ نمائندگی سے پھر میرے دماغ میں تیسرا سوال آ رہا ہے کہ آپ نے کیا ان کو جوائن کر لیا؟ نہیں, ان کے ساتھ تعلق ایسا ہے, بہت عزیزداری بھی ہے, دوستی بھی ہے. کلاس روم کے اندر دوست کو کہتے کہ بس تم اٹینڈنس میری بھی لگا دینا, آپ نے تو بات ایسے کی. اور جہاں تک مولانا فضل الرحمان صاحب کا تعلق ہے, ان کی صورتحال once bitten twice shy. ماضی میں جب پی ڈی ایم بنا, ان کی بڑی توقعات تھیں, اور پھر ہم نے دیکھا کہ متواتر ان کے ساتھ ایسا ہوا کہ مولانا نے اس وقت بڑی ایگریسو پالیٹکس کی, سڑکوں پر بھی نکلے, لانگ مارچ بھی کیا, اسلام آباد بھی پہنچے, لیکن دوران سفر جن جن لوگوں پر ان کا تکیہ تھا وہ سارے آہستہ آہستہ غائب ہوتے گئے. حتیٰ کہ جب وہ لانگ مارچ کر رہے تھے تو شہباز صاحب اس وقت لاہور استقبال کے لیے بھی نہیں گئے. تو وہ مولانا کے تلخ تجربات ہیں, وہ ضرور یہ چاہتے ہیں کہ اپوزیشن آپس میں یکجا ہو, لیکن جو کنسرنز ہیں وہ ایڈریس کیے جائیں. ابھی آج میرے خیال سے ناراضگی بھی ان کی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, دیکھیں انہوں نے بہت فاصلہ بھی طے کیا. جتنی دوریاں تھیں آج سے چند سال قبل, آج کم از کم ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ اتنی دوریاں نہیں ہیں. تو بریک تھرو تو آپ کرنے کے امکانات زیادہ پیدا ہو گئے ہیں. تو ان کے ساتھ بھی گفتگو شنید جاری رہے گی, ان کو بھی قائل کرنے کی کوشش کریں گے. اور اگر وہ آتے ہیں 100 بسم اللہ, اور اگر وہ یہ سوچتے ہیں کہ بعد میں اس کو جوائن کیا جائے, تو ہم تو اپنا سفر اس کو جاری رکھیں گے. پھر اسی طرح اور جماعتیں ہیں, جماعت اسلامی ہے, اسی طرح اور دیگر ملک بھر میں جماعتیں ہیں جن سے بات کر کے, اور جماعت کی ایک انہوں نے کچھ سالوں سے ایک پرنسپل ڈیسیجن لیا کہ ہم نے کسی الائنس کا حصہ نہیں بننا. صحیح. لیکن ہم نے ایشوز کے اوپر کسی کا ساتھ دینا ہے یا کسی کا ساتھ نہیں دینا, یہ ان کی پرنسپل پوزیشن ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارے ایشوز ایسے ہیں جو ہم نے ان کے ساتھ بھی شیئر کیے ہیں, جماعت اسلامی کے ساتھ بھی شیئر کیے ہیں, کہ جن کے اوپر کسی کو اس کے اوپر ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ ایشوز پاکستان کے فائدے کے لیے نہیں ہے. تو دیگر جماعتوں کو بھی انشاءاللہ آن بورڈ کر لیں گے. یہ تو اب ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. صحیح. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں چھوٹی سی بریک. ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سے, وائس چیئرمین تحریک تحفظ آئین پاکستان. جی سر, اب مجھے میری اردو بھی ٹھیک ہو جائے گی. اچھا سر, اب یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ لوگ چاہتے ہیں کہ کوئی باہر نکلے, ہمارے ایشوز کی نمائندگی کرے, پھر آپ نے ساتھ میں کہا چارٹر آف ڈیموکریسی, یہ سب. اب سر اس میں تھوڑا کئی دفعہ یہ سمجھ نہیں آتا کہ اپوزیشن کے اتحاد جو ہمارے دماغ میں ہوتا ہے نا, کہ وہ جلسے کریں گے, کوئی سڑکوں پہ نکلیں گے, یہ تمام چیزیں تو ہوں گی. تو پھر یہ جو ڈائیلاگ جو ہے, ڈو یو تھنک, یا آپ کی یہ جو الائنس ہے, کیا اس کا یہ خیال ہے کہ یہ ڈائیلاگ جو ہے یہ کسی اسٹریٹ موومنٹ کے بغیر ہو جائے گا؟ بیکاز آبویسلی اس میں آپ کو ان پارٹیز کو شامل کرنا پڑے گا جو اس وقت حکومت میں. دیکھیں, ڈائیلاگ انفارچونیٹلی پاکستان کی تاریخ اگر ہم اٹھا کر دیکھیں تو سیاسی جماعتوں نے آپس میں 2 ہی صورتوں میں کیا. پہلا کہ یا تو آپ سڑک کو اتنا گرما دیں کہ آپ کو جو جماعتیں حکومت میں ہیں ان کے ساتھ آپ ان کو مجبور کر دیں کہ وہ آپ کے ساتھ آ کر بیٹھیں. پہلی ایک صورتحال یہ 1970 کی دہائی میں ہم نے یہ دیکھا. پھر اس کے بعد ایک صورتحال یہ بھی رہی کہ جس میں ساری جماعتیں اس نظام سے باہر نکال دی گئی اور پھر انہیں آپس میں بیٹھنا پڑا. تو ان 2 صورت اگر آپ ماضی کے حساب سے دیکھیں اور ان دونوں صورتحال کو سامنے رکھیں تو آج کا پاکستان ایک
اس 70 کی دہائی اور 80 کی دہائی اور 90 کی دہائی سے ایک مختلف پاکستان بھی ہے. یہاں پر جلسے جلوس سڑکوں پر آنا احتجاج کرنا وہ ہمارا حق ہے اور ہم کریں گے. اچھا وہ ہے پلان کا بالکل پلان میں ہے. لیکن اب پرسوں ہڑتال کی کال دی ہوئی ہے جو چیمبرز آف کامرس ہیں اس پورے ملک کے, جو ٹیکسوں کی بھرمار کر دی گئی ہے, جس طریقے سے معیشت کی حالت ہے, جو گرفتاریوں کے اختیارات دے دیے گئے ہیں ایف بی آر کو. 19 تاریخ کو انہوں نے ہڑتال کا اعلان کر رکھا ہے. پورا ملک تمام بزنسز بند ہوں گے, ہم ان کے ساتھ شامل ہوں گے. اس میں ہمیں شامل ہونا پڑے گا اور دیگر قوتوں کے ساتھ بھی. ہمیں لوگوں کو موبلائز کرنا پڑے گا, بارز میں جانا پڑے گا. وکلا کے اندر 26ویں ترمیم کے حوالے سے ایک بہت بڑی وہ ہے, جلسے کرنے پڑیں گے, سڑکوں پہ باہر نکلنا. نہیں دیکھیں وکلا میں بھی ایک بہت بڑا طبقہ ہے, ینگ لائرز کا بہت بڑا طبقہ ہے جو اس وقت اس کی بھی آواز کوئی نہیں بن پا رہا. وہ مینیپولیٹ ہو رہے ہیں. جو ہماری وکلا کی جو لیڈرشپ ہے, میں جانتا ہوں کتنے ینگ وکلا کے ساتھ جو ہم آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ یار کہ ہماری لیڈرشپس کیا کر رہی ہیں. اور یہی اس کا نتیجہ آپ نے دیکھا کہ ابھی ریسنٹلی جو الیکشنز ہوئے لاہور تک میں وہ نہیں قابو کیے جا سکے, ینگ وکیل ہاتھوں سے نکل گئے. تو پھر انہوں نے صرف لیڈر کو قابو کر لیا نا. لیکن وہ کب تک کریں گے, کب تک کریں گے؟ ایک دیکھیں آہستہ آہستہ چیزیں جو ہیں پھر وہ الگ, اگر راستہ آپ نہیں دیں گے تو پھر کوئی اور راستہ اختیار کر لیں گے. ایک وکلا ایکشن کمیٹی بننی چاہیے, اور وکلا ایکشن کمیٹی جس میں پورے ملک کے, اب پرویز مشرف صاحب کے دور میں بہت سے ایسے عہدیدار تھے جو وکلا تحریک کے مخالف بھی تھے. بالکل صحیح. لیکن پھر سب ایونچولی سب کو آنا پڑا. تو جو معاشرے کے جتنے طبقات ہیں سارے اس وقت تنگ ہیں حکومت سے. کسان ہو, تنخواہ دار طبقہ ہو, آپ کے مڈل کلاسز ہوں, آپ کے بڑے بزنس مین ہوں, آپ کے وکلا ہوں, آپ ہر طبقہ تنگ ہے. بس ان کو موبلائز کرنے کی ضرورت ہے. بٹ دیٹس ویئر the challenge is, right? Because ابھی تک ہمیں جو نظر آیا ہے وہ یہی کہ چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف جیسی پارٹی ہو جو الیکشنز تو جیت سکتی ہے بٹ لوگوں کو وہ موبلائز نہیں کر پا رہی. So you know, so that is the challenge کہ آپ لوگوں نے اس کے اوپر سوچا ہے, اور is this something جو اب آنے والے دنوں میں ہمیں نظر آئے گا. دیکھیے کل رات کو ہم چلے گئے بلوچ خواتین کا جو اسلام آباد کے اندر کیمپ تھا احتجاجی, اس میں ہم چلے گئے. اب وہاں پر ہم بیٹھے, اب ہمارے سامنے دو صورتحال تھی. وہاں پر پولیس والے ٹینٹ نہیں لگانے دے رہے تھے, تو اب ہم یا تو ان سے لڑ سکتے تھے یا ایک مہذب طریقے سے اپنا نقطہ نظر پیش کر سکتے تھے, اور وہ ہم نے بات کر کے معاملے کو تصفیے کی جانب لے گئے. اب گزارش یہ ہے کہ اب ہر احتجاج اور اس کے نتیجے میں اگر جلاؤ گھراؤ کی باتیں ہوں یا ذہن میں یہ تصور پیدا ہو کہ احتجاج تو ہوتا ہی وہ ہے کہ جس میں آگ لگائی جائے, احتجاج تو وہی ہوتا ہے جس میں توڑ پھوڑ کی جائے, تو ایسا احتجاج نہ ہم اس کے قائل ہیں نہ ہم نے کرنا ہے. پیسفل پروٹیسٹ ہمارا آئینی حق ہے, اس ملک کے ہر شہری کا آئینی حق ہے. اس کے لیے ہم خود بھی باہر نکلیں گے. لوگوں کا جہاں پر حق ہے, اگر وہ حق انتظامیہ پولیس روکتی ہے تو ہم ایک مہذب طریقے سے اپنا نقطہ نظر سامنے رکھیں گے. جہاں پر ہمیں روکیں گے وہیں بیٹھ جائیں گے. اگر لاٹھی اٹھائیں گے تو ہم بیٹھ کے لاٹھیاں کھا لیں گے, لیکن ہم جواب میں لاٹھی ماریں گے نہیں. تو یہ ہمارا حق ہے, اور یہ ہم تمام جماعتیں, دیکھیں اس کے اندر جماعتیں ہیں جن کا تعلق بلوچستان سے ہے, خیبر پختونخوا سے ہے, پنجاب سے, جس طرح تحریک انصاف ملک بھر میں پھیلی ہوئی ہے, دیگر جماعتیں ہیں. تو ہر جماعت کا اپنا ایک سٹرکچر موجود ہے. صرف موبلائزیشن کی وقت تیار ہے, لوگ یہاں تک پہنچے ہوئے ہیں. صرف لوگوں کو ایک امید دلانی ہے کہ جناب ہم آپ کے آگے کھڑے ہوں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ آگے ہوں گے اور ہم غائب ہوں اور نظر ہی نہ آئے. 3 پہ ہوں گے. ایگزیکٹلی, مطلب کہ آپ نے تو جو ماضی کے تجربات ہیں. بالکل ایگزیکٹلی. بٹ سر اس دفعہ تھوڑا سا فرق یہ بھی ہے شاید ویری کوئکلی کہ جو جن جماعتوں نے ایسی تحریکیں ماضی میں لیڈ کی ہیں اس وقت وہ سب حکومت میں بیٹھی ہیں. مجھے ذرا یہ بھی بہت ایک عجیب سی بات لگتی ہے. I don't know what else to call it, you know, it's لیکن ان جماعتوں نے اس کی قیمت کیا ادا کی. دیکھیں آج کیا ان جماعتوں کے پاس کوئی جمہوریت کے نام پر کوئی بیانیہ بھی رہ گیا؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی کتنی بڑی تاریخ تھی. ہائیبرڈ سسٹم کی تعریف کرتے ہیں, فضائل بیان کرتے ہیں, فضائل بیان کرتے ہیں کہ جی ہائیبرڈ نظام کتنا اچھا ہے. وہ اب رضا ربانی صاحب کا میں نے پروگرام کے پچھلے حصے میں ذکر کیا, وہ پیپلز پارٹی سے ہیں, لیکن انہوں نے یہ بات کی. جتنی جماعتیں حکومت میں, مسلم لیگ نون ہو, پیپلز پارٹی ہو, ان جماعتوں کے اندر لوگوں کے لاوا ابل رہا ہے کہ یہ ہماری قیادتیں کیا کر رہی ہیں, کس نہج پر لے آئی ہیں کہ ہم لوگوں کے پاس نہیں جا سکتے, لوگوں کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے, کہاں ووٹ کو عزت دو اور کہاں آج کے کرتوت. تو یہ ساری جو صورتحال ہے ان جماعتوں کے لیے بھی مشکل ہے کہ وہ کس طریقے سے اپنے ڈیموکریٹک کریڈینشلز کو انہوں نے تباہ و برباد کر دیا, اور آخرکار فارم 47 ہر دفعہ تو نہیں مل جاتا. جو ہمارے بھائی لوگ ہیں
ان کے بھی ہر 2-3 سال بعد 4 سال بعد ان کے بھی خیالات تبدیل ہو جاتے ہیں, وہ بھی تنگ آ جاتے ہیں. تو ان کی اگر یہ سوچ ہے کہ انہیں فارم 47 لامحدود وقت تک ملتا رہے گا, تو ایسا نہیں ہوگا. ان کو بھی اپنی سیاست بحال کرنی ہے, اور سیاست بحال کرنے کا ان کے لیے بھی یہی طریقہ ہے کہ یہ اپوزیشن کو نظر انداز نہ کریں, اس کے ساتھ انگیج کریں اور کچھ نہ کچھ اپنی ساکھ بھی بنائیں, ورنہ یہ عوام کے اندر جانے کے قابل نہیں ہے. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا. ناظرین, یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے مڈل ایسٹ پر. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے آخری حصے میں ہم ذکر کریں گے مشرق وسطیٰ کا, مڈل ایسٹ کا, جہاں لگ رہا ہے کہ ایک کے بعد دوسری جنگ کی خبر ہی آتی چلی جاتی ہے. اسرائیل اور غزہ کا جو معاملہ ہے وہ تو ابھی بھی خراب ہی نظر آ رہا ہے, اس میں تو کوئی خاص بہتری آئی نہیں. اسرائیل اور ایران کا جو تنازع ہے وہ کچھ اس میں سیز فائر وغیرہ ہوا, بات چیت کے دروازے کھلے. تو اب گزشتہ روز اسرائیلی فوج نے شامی دارالحکومت پہ بھی حملہ کر دیا ہے. شدید فضائی حملے ہوئے اور وہاں جو شامی وزارت دفاع ہے اس کی عمارت کو بھی نشانہ بنایا گیا. یہ بھی بتایا جا رہا ہے شام کی حکومت کی طرف سے کہ متعدد افراد جو ہیں وہ ہلاک و زخمی ہوئے ہیں اس بمباری میں. یہ اب اٹس اے نیو تھنگ, کیونکہ اس وقت لگ رہا تھا جب شام میں حکومت تبدیل ہوئی تھی تو اس کے بعد ایسا ہی لگ رہا تھا کہ اب شاید شام کی بھی حالت بہتر ہوگی, اور اسرائیل کے لیے بھی یہ حکومت اتنی شاید اوبجیکشنیبل جس کو کہتے ہیں وہ نہ ہو. مگر یہ حملہ جو ہے وہ ہوا ہے, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں. تو یہ اب معاملہ کس طرف جا رہا ہے, اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر کامران بخاری صاحب. ماہر ہیں بین الاقوامی امور کے اور گہری نظر رکھتے ہیں یہ جو مڈل ایسٹ کے معاملات ہیں. ویلکم ٹو دا شو کامران صاحب. کامران صاحب, اب یہ ذرا ہمیں سمجھائیں کہ جب یہ شام میں تبدیلی آئی تھی تو اس وقت تو لگ رہا تھا کہ یہ جو نئی حکومت ہوگی اور اس کے نیچے اسرائیل سے تعلقات بہتر ہوں گے اس حکومت کے, بٹ یہ تو اسرائیل نے یہیں حملہ کر دیا. ایک طرف اسرائیلی امپیریٹیو اور اس میں آذربائیجان بھی شامل ہے, اس میں آج میرا مضمون بھی آیا ہے اس کے اوپر, اور ترکی بھی اس میں شامل ہے. تو یہ ایک امپیریٹیو ہے کہ اس نئی حکومت کے ساتھ کسی نہ کسی طریقے سے تعلقات بنائے جائیں. اس میں امریکہ بھی انوالوڈ ہے. آپ نے سیکرٹری روبیو کا بیان بھی دیکھا جو آپ نے جو ہے وہ تھوڑی دیر پہلے نشر کیا. تو یہ جو انٹینٹ ہے وہ یہ ہے کہ بھئی اس نئی حکومت کے ساتھ سٹیبل ریلیشن شپ ہو. اب ظاہر ہے وہ مطلب what does stable mean اور کس لیول کا ریلیشن شپ ہو جب سچویشن بہت ڈائنامک ہے. یعنی سیریا اٹسیلف جو ہے وہ سٹیبل نہیں ہے. مختلف جگہوں پہ جو ہے جو نئی حکومت ہے اس کو مختلف چیزوں کا سامنا ہے. پہلے جو ہے کچھ مہینے پہلے جو الوائٹ کا کوسٹل ایریا ہے میڈیٹرینین کے اوپر, وہاں پہ جو ہے جھڑپیں ہوئیں. اب پھر اس کے بعد جو ہے ٹینشن چل رہی ہے کرڈز کے ساتھ ایسٹ کے اندر, اور حال ہی میں یہ جو دروز کمیونٹی ہے سویدا میں جو ساؤتھ ایسٹ سیریا جس کا بارڈر جو ہے اسرائیل کے ساتھ لگتا ہے, تو وہاں پہ بھی جھڑپیں ہو رہی ہیں. تو ایک طرف اسرائیل جو ہے کی ضرورت ہے کہ بھئی اس ریلیشن شپ کو بگڑنے نہ دیا جائے, لیکن دوسری طرف ان کو شک و شبہات بھی ہیں کہ یہ جو نئی حکومت ہے یہ ہمارے ساتھ جو ہے ایک ہاسٹائل ریلیشن شپ بنائے گی ایونچولی. سو they're caught between a rock and a hard place, the Israelis. اور پھر یہ کہ دروز ان کے allies ہیں. کامران صاحب معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں کہ یہ کیوں ان کو لگتا ہے کہ ایونچولی یہ حکومت ہمارے ساتھ ایک ہاسٹائل ریلیشن شپ بنائے گی؟ اس کی وجہ ہے دو وجوہات ہیں. پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں جب اسرائیل نے ایران کو رول بیک کیا ہے, اس کے انفلوئنس کو خطے کے اندر اس کے جو اثر رسوخ تھا اس کو رول بیک کیا ہے, حزب اللہ کو اپنا نیوٹرلائز کیا, حماس کو, اور پھر اسد حکومت چلی گئی اور پھر ایران پہ حملہ ہوا ہے. تو اس سے یہ ہوا ہے کہ جس خطے کے اندر جو ایک ایکسس ہے شیعہ ریڈیکلزم کا وہ تو کمزور ہو گیا. لیکن دیکھیں نیچر ابہورز ویکیوم, یہ ایک مشہور محاورہ ہے. تو اس ویکیوم کو پر کرنے کے لیے سنی اسلامسٹ جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں, اور یہ حکومت سنی اسلامسٹ گروپ HTS کی بنائی ہوئی ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو یہ ہے کہ اگر یہ مطلب ہمارے ساتھ مطلب ایونچولی ان کے جو مفادات ہیں اور ہمارے مفادات وہ کنفلکٹ کرتے ہیں ایڈیالوجیکلی اسپیکنگ. دوسری جانب ترکی جو ہے وہ اپنا اثر و رسوخ خطے میں بڑھانا چاہ رہا ہے, بالخصوص شام کے اندر,
اور جو یہ ایچ ٹی ایس گروپ ہے جس کی سربراہی جو ہے شامی صدر احمد الشارہ کر رہے ہیں، وہ ترکی کا ایلائی ہے، اور اسرائیل نہیں چاہتا کہ جہاں ایران سے جان چھوٹی ہے تو ترکی کے ساتھ جو ہے ان دا فیوچر کوئی کانفلکٹ ہو. سو دس از اے ڈیفیکلٹ سچویشن، جس کی وجہ سے ایک بڑی کنفیوزنگ سچویشن چل رہی ہے، اور جس وجہ سے سیکرٹری روبیو کے جو بیانات ہیں وہ اسی وجہ سے ہیں کہ بھئی ایک مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، یہ ہوا ہے، کیونکہ اس سے پتہ یہی چلتا ہے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ یہ ہو، کیونکہ بالآخر صدر ڈونلڈ ٹرمپ احمد الشارہ سے ریاض میں ملے ہیں. تو یعنی کہ آپ امریکہ یہ کوشش کرے گا کہ یہ معاملہ بھی پھیلے نہیں، بٹ ڈو یو تھنک اٹ ول سکسیڈ؟ اٹس اے ویری ڈائسی سچویشن جی. اس میں جو ہے مطلب فلوئڈٹی اتنی ہے اور اس میں سٹیک ہولڈرز اتنے ہیں. لیکن جو دروز کمیونٹی ہے نا، ہم مطلب میڈیا کو اگر دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کہ دروز کی جو پوری کمیونٹی ہے، جو 7 لاکھ کی آبادی ہے ان کی اپنا ایز اے مائنورٹی ان سیریا، وہ تمام کی تمام جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ہے. تو ایسی نہیں ہے. سویدا کے اندر جو ہے کچھ فیکشن جو ہیں وہ حکومت کے ساتھ ہیں، کچھ اسرائیل کے ساتھ ہیں. اسی طریقے سے جو حکومتی ایلائز ہیں وہ بھی ایک پیج پہ نہیں ہے. حکومت جو ایچ ٹی ایس ہے، جو حکومت ہے وہ کچھ چاہتی ہے، اس کے جو دیگر اسلامسٹ ریڈیکل ایلائز ہیں وہ کچھ چاہتے ہیں، پھر لوکل بیڈوین ٹرائبز جو سویدا کے اندر ہیں، جو دروز کے ساتھ رہتے ہیں اسی علاقے کے اندر، وہ ان کا اپنا ایجنڈا ہے. سو اٹس اے ریئلی کمپلیکیٹڈ پکچر. بہت بہت شکریہ کامران صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک آن منڈے ناؤ.